السلام علیکم، جائے ہند میرے بھائیوں، میں آپ کی بہن سیدہ ناہیدہ قادری، خدمت خلق ایسوسیشن کی پریسیڈنٹ۔ جیسے کہ آپ لوگ جانتے ہیں آج 20 نومبر ہے اور جمعرات کا دن ہے۔ آج ہمارے خدمت خلق ایسوسیشن کی طرف سے، جیسے کہ آپ لوگ دیکھ رہے ہیں، میرے سامنے کچھ بیوہ نانی ماں دونوں بھی بیوہ ہیں جو میرے ساتھ ٹھہری ہوئی ہیں۔ اور ایک چیز آپ لوگوں میں بتا دوں، ہم جب بھی کسی بیوہ کی مدد کرتے ہیں تو پہلے ہم ان کے سرٹیفکیٹ چیک کرتے ہیں۔ جیسے کہ میں نے اب ان کا سرٹیفکیٹ پورا چیک کیا ہے، ان کے پاس ڈیتھ سرٹیفکیٹ ہے ہسبینڈ کا، اور ان کا راشن کارڈ، ان کا آدھار کارڈ، ہر چیز میں دیکھتے ہوئے ان کے لیے مدد کر رہی ہوں۔ اور یہ جو اور ایک جن ہے میرے ساتھ میں، اور ایک نانی ماں ہے، یہ بھی بیوہ ہے، ان کا بھی ہم سرٹیفکیٹ دیکھ کے، ان کا آدھار کارڈ، راشن کارڈ، ہر چیز دیکھتے ہوئے میں مدد کر رہی ہوں۔ اب میں آپ کو جو بات کر رہی ہوں، جو میرے بازو میں جو ٹھہرے نانی ماں، ان کی میں بات کر رہی ہوں آپ سے۔ ان کو دو بچے ہیں، ایک بیٹا ایک بیٹی، دونوں کی شادی ہو چکی ہے، شوہر کا انتقال ہو گیا ہے اور بیٹی اپنے سسرال میں ہے۔ بیٹا جو ہے وہ اپنی شادی کر کے الگ رہ رہا ہے، جو ماں کو نہیں پوچھتا، بےچارے بالکل اکیلے رہ رہے ہیں، بہت زیادہ پریشان حال ہے بےچارے، بہت ہی مجبور ہیں۔ تو ان کے لیے ہمارے خدمت خلق ایسوسیشن کی طرف سے چاول کا تھیلا، اور میں انہیں کچھ یہ رقم دے رہی ہوں، کچھ رقم دے رہی ہوں میں ان کو دواؤں کے لیے، ان کے جو بھی خرچہ ہے اس کے لیے۔ اور ایک جو ساتھ میں نانی ماں اور ایک آپ کو نظر آ رہے ہیں، ان کو بھی ہم دواؤں کے لیے فی الوقت میں رقم دے رہی ہوں، کچھ دواؤں کے لیے رقم دے رہی ہوں۔ انشاءاللہ آگے بھی ہم ان کو مدد کرتے رہیں گے۔ بولنے کا مطلب، آپ لوگوں کو بتانے کا مقصد یہ ہے کہ ہم جس کسی کی بھی مدد کر رہے ہیں تو ہم سب کچھ معلوم کر کے واقعی میں وہ لوگ مستعد ہیں، واقعی میں جو لوگ غریب ہیں، جو پریشان حال ہیں، جو ضرورت مند ہیں، ان کو ہم برابر وہ مدد پہنچا رہے ہیں۔ تو میں یہ چاہتی ہوں کہ آپ لوگ جتنا ہو سکے ہمارے خدمت خلق ایسوسیشن کا حصہ بنیے، اور ایسے کئی لوگوں کی ہم مدد کر سکتے ہیں۔ ایسے کئی بیوہ عورتیں ہیں جن کی اولاد نافرمان ہے، جو ان کے ساتھ نہیں رہ رہی ہے، جو ان کے جو ان کو جو انتظام کرنا ہے، جیسا کہ آج کل ماں باپ کی خدمت کرنا کوئی اولاد میں نہیں ہے۔ تو میں یہ چاہتی ہوں کہ ایسے ماں باپ جو بالکل ہی پریشان حال ہے بےچارے، مائیں شوہر نہیں ہونے کے باوجود بھی بےچاروں کو محنت کرنا پڑ رہا ہے، اولاد رکھتے ہوئے محنت کرنا پڑ رہا ہے، تو ہم ایسے عورتوں کی مدد کرنا چاہ رہے ہیں۔ تو میں یہ چاہتی ہوں کہ آپ لوگ جتنا ہو سکے ان لوگوں کے لیے سپورٹ کریے، اور اگر آپ لوگ چاہیں تو چاول کے تھیلے بھی دے سکتے ہیں ہمیں، یا پھر کچھ اگر لوگوں کے لیے کچھ انتظام کرنا چاہ رہے ہیں، آپ دوسرے پیسے بھی بھیجانا چاہ رہے ہیں، اماؤنٹ بھی دینا چاہ رہے ہیں ان کی مدد کے لیے، تو بھی دے سکتے ہیں۔ اگر آپ لوگ بیزی رہتے ہیں، کئی سارے عورتیں ہوں جو گھر میں رہتی ہیں، باہر زیادہ نہیں جا سکتی ہیں، تو ویسے لوگ بھی ہمیں کانٹیکٹ کر سکتے ہیں، تو ہم ہمارے پاس سے آپ کے پاس کسی کو بھیجا دیں گے۔ آپ ان کے ذریعے جو بھی ہمارے تک بھیجوانا ہے، چاول کے تھیلے بھیجا سکتے ہیں آپ، یا اماؤنٹ بھیجانا چاہ رہے ہیں بھیج سکتے ہیں۔ تو میں یہ چاہتی ہوں کہ اسی طرح ہمیشہ سپورٹ کرتے رہیے، اور ان شاء اللہ ایسے لوگوں کی آپ کو برابر دعا لگیں گی، اللہ برابر خوش ہوں گا ان شاء اللہ۔ السلام علیکم، ہم بیوہ لوگوں کی بہت مدد کر رہے ہیں آپ لوگ، آپ کو اللہ اچھا رکھو اور ترقی دیجیے آپ لوگوں کو اللہ، میں ہر مہینہ اسی ہی ہماری مدد کیجیے آپ لوگ۔ السلام علیکم۔ السلام علیکم، ہم بیوہ لوگوں کی مدد کر رہے ہیں، ان شاء اللہ ضرور آپ لوگوں کو ان لوگوں کی دعا لگیں گی۔ میں یہ چاہتی ہوں کہ آپ لوگ ہمارے اس اکاؤنٹ، ہمارے ایسوسیشن سے اسی طرح مدد کرتے رہیں گے، تو ایسے کئی لوگوں کی مدد کریں گے۔ اور یہ جو آپ کو لیڈیز نظر آئے، جو دونوں بھی نانی ماں ہیں، یہ لوگ بہت ہی دور سے آئے ہیں بےچارے، گھانسی بازار سے یہ لوگ یہاں تک آئے ہیں مدد کے لیے۔ تو میں یہ چاہتی ہوں کہ ایسے لوگوں کی مدد ہونا، کیونکہ بہت دور سے آئے بےچارے، بہت دور رہتے ہیں، گھانسی بازار پہ رہتے، بازار گھاٹ پہ رہتے ہیں لوگ، آصف نگر کے قریب رہتے ہیں، بازار گھاٹ پہ بہت دور سے آئے بےچارے۔ تو انشاءاللہ ہمیشہ ان کی ہم مدد کرتے رہیں گے، انشاءاللہ نیکسٹ ٹائم سے میں خود جا کر ان کے پاس انہیں مدد دیا کروں گی۔ خدا حافظ۔